جس امت کے پاس کربلا کی تاریخ ہو وہ امت نماز چھوڑ دے. وہ لڑکی رونے لگی, کفل عزت دار ہوں, مجھے غربت نے طوائف بنا دیا ہے. صبح جب ہوئی تو لوگوں نے دیکھا کفل کے گیٹ پہ لکھا ہوا تھا ان اللہ قد غفر للکفل. ترمذی کی روایت ہے بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا کفل, روزانہ نئی لڑکی اپنے کمرے میں لاتا تھا, شراب اور لڑکی اس کی زندگی تھی. ایک رات ایک لڑکی کو لے کر آیا, 60 دینار, 60 دینار پاکستان کا 12 لاکھ روپیہ بنتا ہے اور آپ کا 1 لاکھ بنتا ہے. 1 لاکھ رینٹ دے کر وہ ایک لڑکی کو لے کر آتا ہے. جب کمرہ بند کیا تو دیکھا وہ لڑکی رو رہی تھی, تو کفل کہتا ہے میں زبردستی تو نہیں لے کر آیا, ڈیل کر کے لایا ہوں. تو وہ روتے ہو روتے بولی کفل طوائف نہیں ہوں, غریب ہوں, مجھے غربت نے عزت بیچنے تک پہنچا دیا ہے. میں کہا کرتا ہوں جب مالدار لوگ زکات نہیں دیتے تو غریبوں کی بیٹیاں طوائف بن جاتی ہیں. جب مالدار لوگ اپنے جنت بنا دنیا کو جنت بناتے ہیں اور غریبوں کو بھول جاتے ہیں تو غریبوں کی بیٹیوں کی عزتیں یوں نیلام ہوتی ہیں, وہ ساری زندگی کے لیے طوائف کا داغ اپنے ماتھے پہ لیتی ہیں اور زندگی بھر عزت کا ایک لمحہ نہیں گزار سکتی. اور طوائفوں سے کھیلنے والے وہ ویسے ہی مسٹر رہتے ہیں, وہ ویسے ہی ہز ہائنس رہتے ہیں, ویسے یور آنر رہتے ہیں. ایک بچی کی عزت برباد ہو گئی اور اس خبیث کی عزت ویسے کے ویسے ہے. اس لیے تو میرے اللہ نے قیامت کا دن رکھا ہے, اس لیے تو میرے اللہ نے قیامت کا دن رکھا ہے. ہائے ہائے, ہائے ہائے, ایسے تو نہیں حسین سر کٹوا کے نیزوں پہ چڑھ گئے اور آل رسول کے سیٹے گئے اور بوٹی بوٹی ان کی ہو گئی کہ اللہ کو نہیں چھوڑنا باقی سب چھوڑ دیں گے. جس امت کے پاس کربلا کی تاریخ ہو وہ امت نماز چھوڑ دے, وہ امت جھوٹ بولے, شراب پی, زنا کرے, جلا دو اپنی تاریخ کو, جلا دو اپنی کتابوں کو, جلا دو اپنی میراث کو, جو کرنا پھر جو مرضی کرو, بھلا دو حسین کی قربانی کو. یہ کوئی زندگی ہے جو ہم گزار رہے ہیں؟ وہ عورت رونے لگی, وہ لڑکی رونے لگی کفل عزت دار ہوں, مجھے غربت نے طوائف بنا دیا ہے. تو کفل رو پڑا اور کہنے لگا میری بہن جس عزت سے آئی تھی چلی جا, جو پیسے دیے ہیں جا اپنی غربت مٹا, ہدیہ 60 دینار, کیونکہ 1 لاکھ رینٹ بنتا ہے, جا اپنی غربت مٹا اور میرے لیے دعا کر, میں بہت گندا انسان ہوں, میں تیری آنسوؤں کو دیکھ کر میں بھی توبہ کرتا ہوں. وہ لڑکی گھر پہنچی, پیچھے کفل مر گیا, اس کو نہیں پتا موت آئی کھڑی ہے سر پہ, وہ مر گیا. اللہ آخرت سے پردہ نہیں اٹھایا اللہ نے, وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, پردہ ہے, مر گیا کیسے مرا, کس حال میں میرا کچھ پتا نہیں ہے. اس کی قدر دانی پہ قربان جاؤں. کل اگر یہ مردہ ملتا نا اپنے گھر میں, اس کو کسی نے اٹھانا نہیں تھا, کمرے میں ہی دبا دینا تھا, وہیں پتھروں میں اس کو دبا دینا تھا, یہ ایسا انسان تھا. لیکن وہ تو توبہ کر چکا تھا اور توبہ کے بعد کی زندگی 15 منٹ, آدھا گھنٹہ, گھنٹہ سوا گھنٹہ, 2 گھنٹے ہے, اور 30 سال کی زندگی زنا اور شراب میں ہے, اور آدھے گھنٹے کی زندگی میں صرف نیت کی ہے, کل تک تو بھی سورج میں نہیں دیکھا اور موت نے آ کے اٹھا لیا. صبح جب ہوئی تو لوگوں نے دیکھا کفل کے گیٹ پہ لکھا ہوا تھا ان اللہ قد غفر للکفل, لوگوں اللہ نے کفل کو معاف کر دیا. یہ کیوں لکھوایا, یہ کیوں لکھوایا؟ اس لیے لکھوایا کہ اب یہ ہمارا دوست ہے, آؤ اس کو عزت سے ہمارے پاس پہنچاؤ. یہ شرابی بھی تھا, یہ زانی بھی تھا, یہ سب کچھ, اس سے بڑا قدردان کوئی ہے کہ نیکی کرنے کا ایک دن اس کے پاس نہیں. ابھی آج اس نے نیت کی ہے کہ آج کے بعد میں نیک بن کے زندگی گزاروں گا, اور موت نے مہلت نہیں دی, خالی نیت پر میرے اللہ نے کیا کر دیا. اتنا بڑا مین گیٹ پہ نورانی سطر سے لکھا ہوا تھا ان اللہ قد غفر للکفل, اللہ نے کفل کو معاف کر لیا, یعنی جاؤ اس کو عزت کے ساتھ لے کر آؤ اور میرے دربار میں پہنچاؤ. یہ اللہ ہے.